بسم الله الرحمن الرحيم ولسوف يعطيك ربك فترضى اللہ سبحانہ وتعالی سورہ الضحیٰ آیت نمبر 5 میں ارشاد فرماتا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بے شک آپ کا رب آپ کو اتنا عطا کرے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ سبحان اللہ۔ حضرات محترم، رمضان المبارک کا مقدس مہینہ چل رہا ہے، اسی درمیان ایک حدیث پر نظر پڑی، بڑی خوبصورت حدیث۔ جیسا کہ اہل السنہ والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے فضل و کرم سے پیارے کریم آقا علیہ الصلاۃ والسلام کو اپنے خزانوں کا مالک بنایا ہے، چاہے وہ خزانے علمی خزانے ہوں، چاہے وہ خزانے قانونی خزانے ہوں، جس طرح کا خزانہ ہے، ہر طرح کا مالک و مختار اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا ہے۔ چنانچہ بخاری شریف میں ایک حدیث ہے جس میں پیارے کریم آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے اختیارات کا مذاکرہ ہوتا ہے۔ قرآن و سنت سے یہ بات واضح ہے، اگر کوئی جان بوجھ کر روزہ توڑ دے یا جان بوجھ کر ایسا عمل کر دے جس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، تو اب اس کا کفارہ دینا یہ ضروری ہے، اور کفارہ جو بتایا گیا ہے چاہے کتنا بھی ہارڈ ہو اس کو دینا ہی پڑے گا۔ لیکن بخاری شریف میں ایک حدیث ہے، اور یہ حدیث صرف ایک جگہ نہیں ہے بلکہ بخاری شریف میں کئی جگہوں پر ہیں، مسلم شریف میں بھی ہے، لیکن میں بخاری شریف سے حدیث نمبر 2600 پڑھ رہا ہوں تاکہ حدیث نمبر یاد رہے، 2600۔ چنانچہ حدیث یہ ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ پیارے کریم آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں ایک دیہاتی آئے اور عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، میں تو ہلاک ہو گیا، برباد ہو گیا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا بات ہو گئی؟ عرض کیا، یا رسول اللہ، کہ رمضان المبارک کے مہینے میں میں نے اپنی بیوی سے ہم بستری کر لی۔ دوسری روایات میں لفظ موجود ہے کہ روزے کی حالت میں اپنی بیوی سے ہم بستری کر لی۔ اب ایک تو روزہ ٹوٹا وہ الگ، ہم بستری کا گناہ ہوا وہ الگ، اور روزے کی حالت میں کیا وہ الگ، کتنا بڑا گناہ ہے۔ لیکن اس کے باوجود میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اختیارات دیکھیں اور صحابہ کی محبت اور اسلام سے ان کا عقیدہ اور مضبوط عقیدہ دیکھیں کہ وہ اس بات کو چھپاتے نہیں ہیں، غلطی ہو گئی، اپنی غلطی پر ملامت کے لیے ترنت میرے نبی کی بارگاہ میں حاضر ہو جاتے ہیں۔ تو آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تمہارے پاس کوئی غلام ہے؟ عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، نہیں۔ اب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم آگے ارشاد فرماتے ہیں کہ کیا تو 2 مہینے کے روزے مسلسل پے در پے رکھ سکتا ہے؟ حالانکہ کفارہ 60 مسکین ہے، کچھ بھی ہو جائے اب کھلانا پڑے گا، اگر وہ نہیں تو 2 مہینے کے روزے ہیں، رکھنے پڑیں گے۔ تو آقا فرماتے ہیں، رکھ سکتا ہے؟ عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ، نہیں۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلا سکتے ہو؟ عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ، نہیں، یہ بھی نہیں کر سکتا۔ اس پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دوسری روایت میں ہے کہ بیٹھ جا، آقا نے اس کو بٹھا دیا۔ اب تھوڑی ہی دیر میں ایک انصاری صحابی ایک کھجوروں کا ٹوکرا لے کر آتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں۔ تو آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، دوسری روایت میں ہے کہ وہ سوال کرنے والا کہاں گیا؟ تو یہ عرض کرتے، یا رسول اللہ، میں یہیں موجود ہوں۔ تو آقا فرماتے ہیں کہ اسے لے جا، کیا کھجوروں کے ٹوکرے کو لے جا، اور آقا نے فرمایا، صدقہ کر دے، شرح میں ہے کہ تیرا صدقہ جو ہے، کفارہ جو ہے، پورا ہو جائے گا اس صدقے سے۔ اب دیکھیں، 60 مسکین بھی نہیں، غلام آزاد کرنا بھی نہیں، 2 مہینے کے روزے سب ختم۔ آقا نے فرمایا، یہ جو مجھے ملا ہے، یہ میں تجھے دے رہا ہوں، اس کو تو صدقہ کر دے، تیرا کفارہ ہو جائے گا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ صحابہ کی محبت بھی کیا تھی، عشق بھی کیا تھا، عقیدت بھی کیا تھی۔ عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، کہ اپنے سے زیادہ ضرورت مند پر صدقہ کروں، یعنی مجھ سے بھی کوئی غریب ہو اس کو ہی صدقہ کرنا ہے؟ تو عرض کرتا ہے، یا رسول اللہ، رب کعبہ کی قسم، یعنی اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، سارے مدینے میں مجھ سے زیادہ کوئی محتاج نہیں ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے ہیں، دوسری روایات میں ہیں آقا مسکراتے ہیں، یہاں تک کہ حتیٰ کہ آپ کے دانت مبارک دکھائی دیتے ہیں، اور آقا مسکرا کر ارشاد فرماتے ہیں کہ جا، لے جا، تو اور تیرے گھر والوں کو کھلا دے، گویا تیرا کفارہ ادا ہو جائے گا۔ سبحان اللہ۔ اب یہ حدیث جو ہے، یہ تو میں نے حدیث نمبر 2600 سنایا، اب جو میں نے کچھ باتیں بتائیں نا دوسری احادیث میں ہے، تو وہ میں بتا دیتا ہوں۔ یہ حدیث مسلم شریف میں حدیث نمبر 2595 پہ بھی ہے، اس کے علاوہ بخاری شریف میں حدیث نمبر 6821 پہ بھی ہے، اس کے علاوہ حدیث نمبر 6709 بخاری شریف میں بھی ہے، اس کے علاوہ 6087 بخاری شریف میں بھی ہے، اس کے علاوہ حدیث نمبر 5368 پر بھی ہے، اس کے علاوہ جو میں نے بتایا کہ حدیث نمبر 2600 کے علاوہ پھر بخاری شریف میں 1935 پر بھی ہے۔
اس کے علاوہ بھی دیگر کتب میں یہ حدیث مبارکہ موجود ہے، لیکن میں نے صرف بخاری مسلم سے اس حدیث مبارکہ کو بتایا۔ پتہ چلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اختیارات اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ایسے بخشے ہیں۔ کچھ جماعتیں ہیں جو یہ کہتی ہیں نہیں، وہ اپنی طرف سے نہیں بولتے، بے شک ہم بھی اس بات کو مانتے ہیں، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، بے شک۔ لیکن کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ اس وقت تک حکم نہیں سناتے جب تک جبریل کا حکم ان کے پاس نہیں آ جاتا۔ تو یہاں کہیں جبریل کا ذکر موجود نہیں ہے میرے بھائی۔ اور یہاں ایک چیز اور بتا دوں کہ یہ جو بات آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی، یہ صرف انہی صحابی کے لیے ہے، آج کے دور میں اگر کوئی ایسا کرے تو ایسا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ ہی نے اختیار دیا ہے۔ کوئی یہ کہے کہ نہیں یہ تو جو اللہ کے حکم کے خلاف ہے، نہیں میرے بھائی، اختیار دینے والا ہی اللہ ہے نا میرے بھائی، تو حکم کے خلاف کہاں ہوا، طاقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی نے دی ہے۔ تو بڑی پیاری حدیث ہے، رمضان المبارک کا مہینہ ہے، تو آپ اس حدیث کو خوب شیئر کریں تاکہ لوگوں تک پتہ چلے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے نبی کو کیسی عظمت اور شان عطا کی۔